فرشتہ کہتا ہے اگر کوئی بھی شخص سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں ایک مرتبہ پڑھ کر اللہ سے کسی بھی چیز کو مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے وہ چیز عطا فرماتا ہے. اللہ اکبر. اور تیسرا سوال ہوگا من نبیوں کا, تیرا نبی کون ہے؟ اگر وہ پکا مومن اور مسلمان ہے تو کہے گا کہ میرا نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. قربان جائیے, یہ سوال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جو پوچھا جائے گا دنیا کے کسی پیغمبر کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا. یہ نبی کی خصوصیت ہے, یہ خصوصیت اللہ نے کسی اور پیغمبر کو عطا نہیں فرمائی. رب کا فیصلہ ہو چکا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کی تشریح میں بیان فرماتے ہیں کہ ہر شخص کو, چاہے وہ مومن ہو کافر ہو, ہر شخص کو اس راستے پر سے, پل صراط کے راستے پر سے گزرنا پڑے گا. وہ پل صراط کا راستہ کیسا ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جہنم کے اوپر ایک پل بنایا گیا ہے, وہ بڑا خطرناک پل ہے. اور نبی نے فرمایا وہ بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ تیز ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہر شخص اپنے اپنے عمل کے مطابق اس راستے کو پار کرے گا. کوئی شخص ہوگا کہ پلک جھپکنے کے برابر اس راستے کو پار کر دے گا. اگر اچھے اعمال رہے, اچھے اعمال لے کر کے آدمی وہاں جائے گا تو پلک جھپکنے کے برابر راستے سے گزر جائے گا. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفر ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. خاف والقرآن المجيد, بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب, أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد, قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ, بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج, أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج, والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج, تبصرة وذكرى لكل عبد منيب, ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وأب الحصيد, والنخل باسقات لها طلع نزيد, رزقا للعباد, وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. قال الله تبارك وتعالى في موضع آخر, بسم الله الرحمن الرحيم, ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وقال الله تعالى وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا, ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها إلا جسيا. تمام قسم کی تعریفیں, حمد و ثنا, کبریائی اور بڑائی اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جو تمام جہانوں کا مربی و پالنہار ہے. درود و سلام نادل ہوں تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام پر, خصوصاً میرے اور آپ کے نبی تاج دار مدینہ حضرت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم حضرات, آپ حضرات سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر خطبات سن رہے ہیں. اس سے پہلے کے جمعہ کے خطبے میں میں آپ حضرات کے سامنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پانچ خصوصیتوں کو میں نے بیان کیا تھا. ایک جمعہ میں چار بیان کیے گئے اور دوسرے دو جمعہ میں آپ کی پانچویں صفت اور خصوصیت شفاعت پر بیان ہوا تھا. تو آج انشاءاللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مزید پانچ خصوصیات
آپ کے سامنے بیان کی جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خصوصیات کو سننے کے بعد اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کی حد سے زیادہ قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نبی سے جیسی محبت کرنی چاہیے ویسی محبت کرنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو چھٹویں خصوصیت ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو ساتھی جن شیطان ہر انسان کے ساتھ لگا رہتا ہے اللہ نے اس کو مسلمان بنا دیا، یہ اللہ کے نبی کی خصوصیت ہے۔ ورنہ دنیا میں جتنے بھی انسان آتے ہیں ہر انسان کے ساتھ ایک فرشتہ رہتا ہے اور ایک جن شیطان رہتا ہے، ہر ایک کے ساتھ ایک فرشتہ ہے اور دوسرا شیطان اسے غلط راستے بتانے والا، تو ہر ایک کے ساتھ وہ شیطان لگا ہوا ہے، وہ جن لگا ہوا ہے۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو جن لگا ہوا تھا وہ اللہ نے اس کو ہدایت دی اور وہ مسلمان ہو گئے۔ صحیح مسلم کی حدیث، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، وہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر شخص کے ساتھ جن شیطان لگا رہتا ہے اور ایک فرشتہ رہتا ہے، ہر ایک کے ساتھ ایک جن اور ایک شیطان، جو جن شیطان ہے اچھا رہا تو وہ جن ہے، اگر وہ خراب جن رہا تو اس کو شیطان بھی کہا جاتا ہے۔ تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ہر ایک کے ساتھ ایک جن رہتا ہے اور ایک فرشتہ رہتا ہے۔ تو صحابہ کرام نے فرمایا اللہ کے رسول کیا آپ کے ساتھ بھی وہ جن لگا ہوا ہے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ہاں میرے ساتھ بھی وہ جن لگا ہوا ہے، وہ شیطان میرے ساتھ بھی لگا ہوا ہے، لیکن اللہ نے اس کے خلاف میں میری مدد فرمائی۔ کیا مدد فرمائی؟ کہ اللہ نے اسے مسلمان بنا دیا، جو میرے ساتھ جن رہتا ہے وہ مسلمان ہے، وہ مسلمان ہو گیا ہے اور وہ مجھے نیکی کی راہ بتاتا ہے، وہ مجھے نیکی کا مشورہ دیتا ہے۔ تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے کہ جتنے بھی انسانوں کے ساتھ جو جن شیطان لگے ہوئے ہیں وہ سب کے سب اسے گمراہی کا راستہ بتاتے ہیں، اور جو شیطان لگا ہوا ہے وہ گمراہی کا راستہ بتاتا ہے، اور جو فرشتہ لگا ہوا ہے اسے ہدایت کا راستہ بتاتا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت یہاں یہ معلوم ہوئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو جن شیطان لگا ہوا ہے بجائے اللہ کے رسول کو گمراہی کی طرف لے جانے کے اللہ کے نبی کو نیکی کا راستہ بتاتا ہے اور وہ مسلمان ہو چکا۔ یہ صحیح مسلم کی صحیح حدیث ہے جسے حضرت عبداللہ ابن مسعود نے بیان فرمایا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ چھٹویں خصوصیت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساتویں خصوصیت، ساتویں خصوصیت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیا۔ اب آپ سے پہلے انسان تو چھوڑیے، سب سے زیادہ گناہوں سے بچنے والی مخلوق کون ہے انسانوں میں؟ تو سب سے زیادہ گناہوں سے بچنے والے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام ہیں، لیکن کسی نہ کسی پیغمبر سے، کسی نہ کسی نبی سے کچھ نہ کچھ، کہیں نہ کہیں کچھ غلطی سردد ہوئی ہے، کہیں نہ کہیں ان سے کچھ گناہ سردد ضرور ہوا ہے۔ اللہ کے نبی سے پہلے جتنے انبیاء آئے آپ سب کے اوپر نظر ڈالیں۔ جیسا کہ پچھلے خطبے میں میں نے آپ کے سامنے کہا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جو شفاعت کے نام سے مشہور ہے، تمام لوگ امتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے پیغمبروں کے پاس جائیں گی، سب سے پہلے آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور کہیں گے اے آدم، اللہ نے آپ کو ابو البشر بنایا ہے، اللہ نے آپ کو ہاتھوں سے بنایا ہے، اللہ نے آپ کو روح پھونکی ہے، آپ کو سجدہ کرایا ہے فرشتوں کے سامنے، اتنی بڑی آپ کی اہمیت ہے، آپ ہمارے لیے نبی، ہمارے لیے سفارش کریں اللہ سے۔ لیکن آدم علیہ السلام کیا کہیں گے؟ کہیں گے کہ مجھ سے گناہ سردد ہو گیا ہے، وہ سفارش نہیں کریں گے۔ کیوں؟
اس لیے کہ ان سے گناہ سردد ہو گیا. لوگ تمام نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے تو نوح علیہ السلام بھی کہیں کہ مجھ سے بھی گناہ سردد ہو گیا، میں تمہاری سفارش نہیں کر سکتا. ابراہیم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، ابراہیم علیہ السلام کہیں گے مجھ سے بھی گناہ سردد ہو گیا ہے، میں تمہاری سفارش نہیں کر سکتا. موسیٰ کے پاس جائیں گے، الغرض جتنے انبیاء علیہ السلام ہیں سب کے پاس جائیں گے، ہر ایک کوئی نہ کوئی عذر بیان کرے گا. لیکن قربان جائیے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب لوگ جائیں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کہیں گے؟ کہیں گے اللہ کے رسول آپ خاتم النبیین ہیں، آپ وہ ہیں جن کے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو اللہ نے معاف فرما دیا ہے، لہذا آپ ہماری سفارش کریں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے دربار میں سفارش کریں گے، اور یہ نہیں کہیں گے کہ ہاں میرے سے بھی گناہ ہوا تھا، نعوذ باللہ، اللہ کے نبی ایسا نہیں کہیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ معصوم عن الخطا تھے، آپ سے کوئی گناہ سردد نہیں ہوا. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساتویں خصوصیت ہے. اور اس کی ایک مضبوط دلیل ایک اور حدیث سے ہم کو مل سکتی ہے، جسے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، جو کئی احادیث کی کتابوں میں موجود ہیں. وہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں اتنا قیام فرماتے، اتنا لمبا قیام فرماتے کہ آپ کے پیروں میں ورم آ جاتا، آپ کے پیروں میں سوجن آ جاتی. صحیح بخاری و مسلم نے اس کو روایت کیا ہے. تو ایک مرتبہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ اتنی عبادت کیوں کرتے ہیں، اتنی سختی کیوں کرتے ہیں آپ، جبکہ اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیا. ہمارا ٹاپک یہ کیا ہے؟ ساتویں خصوصیت، نبی کے اگلے پچھلے سب گناہ معاف کر دیے گئے. یہ خصوصیت صرف اللہ نے نبی کو عطا فرمائی، باقی جتنے 1,24,000 سے زیادہ انبیاء علیہ السلام ہیں کسی کی یہ خصوصیت نہیں ہے، صرف وہ خصوصیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. آپ فرما رہے ہیں اگلے پچھلے گناہ اللہ نے آپ کے تمام کو معاف فرما دیا، اللہ کے رسول آپ اتنی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا، یا عائشہ، افلا اکون عبدا شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں؟ اللہ نے میرے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیا ہے، تو اس لیے میں اللہ کی شکر گزاری میں اتنا لمبا قیام کرتا ہوں. اللہ اکبر. تو اس حدیث سے بھی معلوم ہوا کہ اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیا، اور اللہ نے خود سورہ فتح کے اندر اعلان فرما دیا، انا فتحنا لک فتحا مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر ویتم نعمتہ. اللہ نے فرمایا، اے نبی، بے شک ہم نے آپ کو فتح مبین عطا فرمایا ہے، یعنی بہت جلد مکہ فتح ہوگا، اور لیغفر لک اللہ، اللہ نے آپ کے اگلے پچھلے تمام گناہوں کو معاف فرما دیا. اللہ اکبر. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے، اور کسی پیغمبر کے اندر یہ خصوصیت آپ کو نہیں ملے گی. قربان جائیے اللہ تعالیٰ کے اس نبی پر کہ جن کے امتی آج ہم بنے ہوئے ہیں. ہمیں فخر محسوس کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے نبی کی امت میں پیدا فرمایا جس کے کوئی گناہ سردد نہیں ہوا. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آٹھویں خصوصیت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو دو نور عطا فرمائے، اور وہ دو نور اللہ نے دنیا کے اندر کسی پیغمبر کو عطا نہیں فرمائے. اگر میں آپ سے پوچھ لوں کہ آپ میں سے کون ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں مجھے یہ بتائے کہ اللہ نے آپ کو دو نور جو عطا فرمائے ہیں وہ کیا ہے، بہت کم لوگ ہوں گے جو اس کا جواب دے سکیں. یہ خصوصیات ہیں، سن کر چھوڑنا نہیں ہے، یاد رکھنا ہے. یہ خصوصیات وہ ہیں جو اللہ نے کسی نبی کسی پیغمبر کو عطا نہیں فرمایا، اور عطا کیا تو صرف اللہ نے اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے وہ چیزیں عطا فرمائی. وہ دو نور کیا ہیں؟ آئیے حدیث سنتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، صحیح مسلم کی حدیث ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ
جبرائیل علیہ السلام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھ کر گفتگو کر رہے تھے، اتنے میں آسمان میں ایک دروازے کے کھلنے کی آواز آئی. حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی نگاہوں کو آسمان کی طرف کیا اور اللہ کے نبی سے فرمایا، اللہ کے نبی، آج آسمان کے اندر ایک ایسا دروازہ کھلا گیا ہے جو اس سے پہلے کبھی وہ دروازہ نہیں کھلا گیا، پہلی مرتبہ وہ دروازہ کھلا گیا. اور اللہ کے نبی، اس دروازے سے آج ایک ایسا فرشتہ نازل ہو رہا ہے اس سرزمین پر، اس سے پہلے وہ فرشتہ کبھی نازل نہیں ہوا. اتنے میں وہ فرشتہ آسمان سے زمین پر اتایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو. اس فرشتے نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا، اللہ کے رسول نے اسے جواب دیا. اس کے بعد اس فرشتے نے کہا، اللہ کے رسول، آپ کو مبارک ہو، آپ کے لیے خوشخبری ہے کہ اللہ رب العالمین نے آپ کو دو نور عطا فرمائے ہیں. کیا فرمایا؟ آپ کے لیے خوشخبری ہے، آپ کو مبارک ہو، اللہ نے آپ کو دو نور عطا کیے ہیں، اور اس سے پہلے یہ دو نور اللہ نے کسی پیغمبر کو، نبی کو عطا نہیں فرمائے. اللہ کے رسول نے فرمایا، آخر وہ دو نور ہیں کیا؟ تو اس فرشتے نے کہا، اللہ کے رسول، نمبر ایک سورہ فاتحہ ہے، اور نمبر دو سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں ہیں، لا یکلف اللہ نفسا سے پہلے کی جو آیت کریمہ ہے، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، اور ایک ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا. تو یہ سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں ہیں. وہ فرشتہ کہتا، اللہ کے رسول، یہ دو نور ہیں، اللہ نے کسی پیغمبر کو عطا نہیں فرمائے. اور ایک حدیث میں آگے اس روایت بیان کی گئی، فرشتہ کہتا ہے، اگر کوئی بھی شخص سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں ایک مرتبہ پڑھ کر اللہ سے کسی بھی چیز کو مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے وہ چیز عطا فرماتا. اللہ اکبر. اگر آپ چاہتے ہیں اللہ مجھے فلاں چیز مل جائے، فلاں چیز مل جائے، تو اس حدیث کے مطابق آپ دو آیتوں کو ایک مرتبہ تلاوت کریں، اللہ سے وہ چیز مانگیں، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ اس کو وہ چیز عطا فرمائے. تو یہ جو دو نور ہیں، ایک سورہ فاتحہ جو ہم ہر نماز کے اندر پڑھتے ہیں، اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا، لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، فرمایا کہ جس نے اپنی نماز میں، چاہے فرض ہو، سنت ہو، نفل ہو، جنازہ، کوئی بھی نماز ہو، اگر اس میں پورے فاتحہ کو نہیں پڑھتا ہے اس کی نماز ہی نہیں ہوتی، اتنا بہترین نور ہے. اور دوسرا سورہ بقرہ کی آخری دو آیتیں. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آٹھویں خصوصیت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نویں خصوصیت جانتے ہیں کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نویں خصوصیت یہ ہے کہ خبر کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق لوگوں سے سوال کیا جائے گا. اور یہ خصوصیت اللہ نے کسی بھی پیغمبر کو عطا نہیں فرمایا. ہر شخص سے خبر کے اندر سوالات ہوں گے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھا جائے گا، لیکن کسی اور پیغمبر کے بارے میں کسی سے سوال نہیں ہوگا. وہ خصوصیت اللہ نے اگر کسی کو عطا فرمائی تو صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے وہ خصوصیت عطا فرمائی. چنانچہ حدیث میں آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، کئی احادیث اس کو روایت کرتی ہیں، کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب مردے کو خبر میں رکھا جاتا ہے تو کچھ ہی دیر میں دو کالی آنکھوں والے فرشتے آ جاتے ہیں اور آ کر اس مردے کو اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں، من ربو کا، ما دینو کا، من نبیو کا. اس سے پہلا سوال یہ ہوتا ہے کہ من ربو کا، بتا تیرا رب کون ہے. اگر وہ مومن رہا، پکا مسلمان رہا، تو کہتا ہے میرا رب اللہ ہے. پھر اس سے دوسرا سوال پوچھا جاتا ہے، ما دینو کا، تیرا دین کیا ہے. اگر وہ پکا مسلمان رہا، مومن رہا، تو کہے گا میرا دین اسلام ہے.
اور تیسرا سوال ہوگا من نبیو کا، تیرا نبی کون ہے؟ اگر وہ پکا مومن اور مسلمان ہے تو کہے گا کہ میرا نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ قربان جائیے، یہ سوال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جو پوچھا جائے گا دنیا کے کسی پیغمبر کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، یہ نبی کی خصوصیت ہے، یہ خصوصیت اللہ نے کسی اور پیغمبر کو عطا نہیں فرمائی۔ اللہ کے نبی آگے حدیث بیان کرتے ہیں، اگر وہ تینوں سوالوں کا جواب دے دیتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں ہم جانتے تھے کہ تو ضرور اس سوالوں کا جواب دے گا، پھر زمین کو حکم دیا جاتا ہے، زمین اس کے لیے کشادہ کر دی جاتی ہے، 70 گز 70 ہاتھ تک اس کے لیے زمین کو کشادہ کر دیا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے اب سو جا دلہن کی طرح، اب تجھے قیامت کے میدان محشر میں اٹھایا جائے۔ فرشتے چلے جاتے ہیں، اور اگر کوئی بندہ مومن نہیں تھا، کافر تھا اور بد عقیدہ تھا، مکمل ایمان والا مسلمان نہیں تھا، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب اس کو اٹھا کر پوچھا جائے گا من ربک، تیرا رب کون ہے؟ تو کہے گا مجھے معلوم نہیں۔ ما دینک، تیرا دین کیا ہے؟ تو کہے گا مجھے معلوم نہیں۔ کہا جائے گا من نبیک، تیرا نبی کون ہے؟ تو کہے گا مجھے معلوم نہیں۔ فرشتے کہیں گے ہمیں معلوم تھا تو ان سوالوں کا جواب نہیں دے سکتا۔ چنانچہ زمین کو حکم دیا جاتا ہے، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس زمین کو فرشتے حکم دیتے ہیں، اللہ کے حکم سے وہ زمین اس کو قبر میں ایسے دبوچتی ہے، ایسے دبوچتی ہے کہ جیسے اللہ کے رسول نے مثال دے کر کے بیان فرمایا، ایسے یہاں کی انگلیاں وہاں جیسے ہو جاتی ہیں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں دائیں ہاتھ کی پھسلیاں بائیں جانب چلی جاتی ہیں اور بائیں پھسلیاں دائیں جانب چلی جاتی ہیں، اس طرح اس آدمی کو زور سے دبوچا جاتا ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور کہا جاتا ہے قیامت تک اس عذاب کو بھگتتا رہے، کہہ کر فرشتے چلے جاتے ہیں۔ تو محترم حضرات، میں بتانا یہ چاہتا ہوں یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے، نومی خصوصیت، کہ اللہ رب العالمین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سوال قیامت خبر کے اندر بندے سے پوچھوائے گا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 10ویں خصوصیت یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو پل صراط کا راستہ ہے، اس راستے کو اللہ کے نبی سب سے پہلے پار کریں گے۔ جتنے بھی انبیاء ہیں، 1,24,000 سے زیادہ انبیاء، اس میں سے کسی کو یہ اختیار نہیں ہوگا، کسی کو یہ اعزاز حاصل نہیں ہوگا کہ وہ اس راستے کو سب سے پہلے پار کر دے۔ سب سے پہلے اگر کسی کو یہ خصوصیت حاصل ہوگی، یہ اعزاز حاصل ہوگا، تو صرف میرے اور آپ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ یہ اعزاز عطا فرمائے گا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اس پل صراط کا راستہ ہمارے لیے بھی آسان فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس پل صراط کے بارے میں فرمایا وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا۔ اللہ فرماتا ہے لوگوں، تم میں سے ہر شخص کو اس راستے پر سے گزرنا ہے۔ ہر شخص کو، قرآن مجید کی آیت ہے، ہر شخص کو سورہ احقاف میں اللہ نے فرمایا تم میں سے ہر شخص کو اس راستے سے گزرنا ہے، اور یہ تمہارے رب کا آخری فیصلہ ہے۔ ایسا نہیں کہ کوئی بچ جائے گا، نبیوں کو اس سے نہیں بچنے کا موقع ملے گا، کوئی نبی بھی یہ چاہے گا کہ میں اس راستے پر سے نہ گزروں، ایسا نہیں ہوگا۔ فرمایا وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا، تم میں سے ہر شخص کو اس پر سے گزرنا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ یہ تمہارے رب کا فیصلہ ہے، رب کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کی تشریح میں بیان فرماتے ہیں کہ ہر شخص کو، چاہے وہ مومن ہو کافر ہو، ہر شخص کو اس راستے پر سے، پل صراط کے راستے پر سے گزرنا پڑے گا۔ وہ پل صراط کا راستہ کیسا ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جہنم کے اوپر ایک پل بنایا گیا ہے، وہ بڑا خطرناک پل ہے، اور نبی نے فرمایا وہ بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ تیز ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہر شخص اپنے اپنے عمل کے مطابق اس راستے کو پار کرے گا۔ کوئی شخص ہوگا
کہ پلک جھپکنے کے برابر اس راستے کو پار کر دے گا. اگر اچھے اعمال رہے, اچھے اعمال لے کر کے آدمی وہاں جائے گا تو پلک جھپکنے کے برابر راستے سے گزر جائے گا. اور اگر کسی کے اور تھوڑے کم اعمال رہے تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جیسے بجلی گرجتی ہے اس کی تیز رفتار کی طرح اس کو راستے کو پار کر لے گا. اور کوئی شخص ہوا کی طرح تیز رفتار کے ساتھ, جیسا ہوا کا جھونکا نکل جاتا ہے, ایسے اس راستے سے پار ہو جائے گا. اور کوئی شخص ایسا ہوگا کہ پرندے کی طرح تیز رفتاری کے ساتھ وہ اس پل کو پار کر لے گا. اور کوئی ایسا ہوگا کہ گھوڑے کی طرح تیز رفتاری کے ساتھ وہ اس پل کو پار کر لے گا. اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو گرتے پڑتے گھسٹتے ہوئے زخمی ہو کر کے اس پل کو پار کر پائیں گے, اور کچھ بدنصیب ایسے ہوں گے وہ پل کو پار نہیں کر سکیں گے, وہ جہنم کے گڑھے میں گر پڑیں گے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اس پل پر کھڑے ہوں گے, اس راستے کو پار کرنا ہوگا, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس راستے پر کھڑے ہو کر رب سے دعا فرمائیں گے, اللہم سلم, اللہم سلم, اللہ مجھے سلامتی عطا فرما, اللہ مجھے سلامتی عطا فرما. جب نبی کا یہ حال ہے کہ اس راستے پر گزرنے سے پہلے نبی سلامتی کی دعا مانگ رہے ہیں, اب ہماری اور آپ کی حالت کیا ہو سکتی ہے, اندازہ فرمائیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس وقت تمام بندے رب سے دعا کر رہے ہوں گے, اندھیرا ہوگا راستے میں, راستہ نظر نہیں آئے گا, لیکن انہی لوگوں کو اللہ تعالیٰ نور عطا فرمائے گا جن کو دیکھ کر کے کافر بڑھیں گے, اندھیرا ہوگا, گڑھے میں گر رہے ہوں گے, جہنم میں گر رہے ہوں گے, مسلمان مومن وہاں کھڑے ہو کر رب سے دعا کر رہے ہوں گے, یقولون ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا, اے ہمارے پروردگار ہمیں نور عطا فرما, اللہ ہمیں نور عطا فرما, اللہ ہماری مغفرت فرما. مومن یہ دعا کرتے ہوئے اس پل صراط کے راستے سے آگے بڑھ جائیں گے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں لوگو سب سے پہلا میں وہ شخص ہوں گا, مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ میں پہلا شخص ہوں گا جو اس پل صراط کے راستے کو پار کروں گا. تو یہ نبی کی خصوصیت ہے, دسویں خصوصیت, سب سے پہلے اس پل صراط کے راستے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گزر جائیں گے. تو یہ 10 خصوصیات تھے جو میں نے مختصر انداز میں آپ تمام کے سامنے رکھے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جیسی محبت رکھنی چاہیے. جو نبی کے خصوصیات ہم نے سنے ہیں, اللہ تعالی اس نبی کی محبت کو اپنے دل میں پیدا کرنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت کے ساتھ, خصوصاً جمعہ میں کثرت کے ساتھ ہمیں درود پڑھنے کی اللہ تعالی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر علیم ورب حليم.